میرے امام نے فرمایا اکبر میری زبان چوس گیا جنہاں میرے امام نے زبان بار کٹی نا علی اکبر پاک دیکھ کے خاموش ہو گئے بابا میری زبان حالے بھی کچھ صحیح ہے تھوڑی میرے نالوں بھی زیادہ خوش کے جنہاں علی اکبر پاک واپس ونجن لگے میرے امام نے دلاسہ دینے میں فرمایا پوری توجہ کیا فرمایا تو مالک بچڑا تو سارے دارے چند گھڑی آدھی پیاس میں بات شہادت جام نوش کروں جاگ دے بیٹھے ہو اور ساکھو کو دیدار عطا کی وے جڑا تو مالک نے سنو عطا فرمایا شہادت دے تیم وال میں کیوں نہ آلہ کیوں نہ آتا علی اکبر پاک شہادت دے میں اوکے جس تیم آپ دی شہادت ہون لگیے کیوں جیا آلہ موسی پوری توجہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری اللہ تمہارے ذوق کو سلامت رکھے بہت مہربانی سونا سن دے پیو تخیل پیش کرنا چاہنا سونا رب شہید نو دیدار عطا فرمائے اس وقت جس ٹائم دی شہادت وقت تو دیوال میں کیوں نہ آتا اکبر کو